بلغ العلا بكماله كشفت الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں گے قاری محسن سرور صاحب. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. چرخ میں آسمان
در ہائے تیرا مقام ہے عرش کی اکرم عرش پہ تازہ Oh,